आप 100 मोटो नोटिस लें इसके ऊपर, इसकी इंक्वायरी करें जनाब। ये छोटा मामला नहीं है किसी औरत के कपड़े उतर जाना, वो भी एक अदारे की तरफ से कि जिनको हम अपना मुहाफिज समझते हैं कि जनाब इसके ऊपर हाई कोर्ट के अंदर स्पेशल बेंच बनना चाहिए। भाई हाई कोर्ट क्यों, सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं? हाई कोर्ट में अपना जज हो रही है और काफी ज्यादा एक शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि कोई भी शोहर या कोई भी शख्स ऐसा इल्जाम, मैं कहता हूं बगैरत से बगैरत इंसान भी हो तो वो ऐसा इल्जाम कभी इन कैमरा वीडियो के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू मियां व्लॉग्स। तो जनाब जैसा कि इस टाइम पाकिस्तान के अंदर सर्दी की सख्त लहर चल रही है और जनाब ऐसे के अंदर पाकिस्तान की जो सियासी दर्जा हरारत है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है। खैर सियासत तो काफ़ी अरसे से हमारी गर्म ही चल रही है, जब से पीटीआई की हुकूमत, जब से इमरान खान साहब गए हैं उसके बाद से लेके अब तक जो है सियासत का दर्जा हरारत तो दिन ब दिन तेज़ से तेज़ यानी कि गर्म से गर्म ही होता जा रहा है। लेकिन जनाब कल रात नहीं परसों रात से जनाब ये और ज़्यादा तेज़ हो चुका है जनाब, जब से जमशेद दस्ती वाला मामला हुआ है। जनाब जमशेद दस्ती जनाब पाकिस्तान के एक सियासतदान है जनाब, 4 बार सूबाई असम्बली से भी इलेक्शन लड़ चुके हैं और जनाब वो कौमी असम्बली से भी इलेक्शन लड़ चुके हैं काफ़ी बार, और जनाब वो जंग वाली साइड से जो है मुजफ्फरगढ़ से उनका ताल्लुक है। और जनाब परसों रात जमशेद दस्ती की एक वीडियो वायरल होती है जनाब, उन्होंने एक वीडियो बनाई, वीडियो पैगाम जारी किया, जो परसों रात कह लें आप, यहाँ कह लें कि परसों जो दिन था कल का, वो जब आगाज़ होने वाला था उसकी सुबह यानी कि 4 बजे के करीब उन्होंने एक वीडियो बनाई। उस वीडियो के अंदर उन्होंने बहुत बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने सीटीडी जो एक पुलिस के अंडर एक अदारा आता है, जैसे सीआईए एक अदारा है पुलिस का, ऐसे सीटीडी भी एक अदारा है जनाब। सीटीडी के ऊपर उन्होंने बहुत सख्त इल्ज़ामात लगाए, मैं कहूँगा बहुत ही हैरत अंगेज़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए, काफ़ी बड़े इंकशाफात किए जनाब। उस वीडियो के अंदर उन्होंने जनाब, उनका उस वीडियो के अंदर कहना था कि जनाब रात के सीटीडी ने मेरे घर पे रेड की, 2 घंटे तक जो था उन्होंने सीटीडी ने रेड के दौरान मुझे, मेरे बच्चों को और जो था मेरी बीवी को और मेरी बहनों को यानी कि सबको, जो घर वाले अफराद थे उन सबको जनाब यरगमाल बनाया। इस दौरान जनाब बच्चों को उन्होंने मारा। जनाब इस सारे मामले के अंदर जो सबसे बड़ा उनका इल्ज़ाम था, जो सबसे बड़ा इल्ज़ाम जिसको सुन के मैं खुद एकदम शॉक्ड हो गया और मेरी आंखें खुली की खुली रह गई, मतलब कान भी मेरे खड़े हो गए कि जनाब ये उन्होंने बोल क्या दिया जनाब। उनका उस वीडियो के अंदर इल्ज़ाम था कि जनाब सीटीडी के एहलकारों ने उनकी बीवी को नंगा किया। जनाब ये अल्फाज मुझे बोलते हुए माज़रत के साथ काफ़ी शर्म महसूस हो रही है और काफ़ी ज़्यादा एक शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि कोई भी शोहर या कोई भी शख्स ऐसा इल्ज़ाम, मैं कहता हूँ बगैरत से बगैरत इंसान भी हो तो वो ऐसा इल्ज़ाम कभी इन कैमरा वीडियो के ऊपर आके अपनी सियासत के लिए ऐसे इल्ज़ाम तो नहीं लगा सकता। लेकिन जनाब ये पाकिस्तान की सियासत है, यहाँ पे कुछ भी कहा नहीं जा सकता, यहाँ पे सब कुछ मुमकिन हो जाता है जनाब अपनी मफाद के लिए। खुदा माफ़ करे, खुदा इनसे बचाए। इन लोगों की सियासत सबसे बड़ी होती है, इन लोगों के जो ओहदे होते हैं वो, इनकी कुर्सियाँ जो होती हैं वो इनके लिए ज़्यादा अहम होती हैं, ना कि माँ बहन, इनकी इज़्ज़त इन लोगों की नज़र में कुछ नहीं होती। आपको याद होगा कुछ दिन पहले उस्मान डार साहब ने भी एक शोशा छोड़ा था जनाब उनकी वालदा को, जनाब उनकी वालदा के कपड़े फाड़ दिए थे और जनाब उन्होंने भी उल्टा अदारों के ऊपर इल्ज़ाम लगा के वो खड़े हो गए थे। और जनाब पीटीआई वालों ने मेरे ख्याल से तो ये इन्होंने एक नया तरीका पकड़ लिया है कि खुल के जो है अदारों के ऊपर जो है वो उल्टा अटैक करना शुरू कर दो कि अदारा जो भी उनके घर, मतलब कि पुलिस आए, रेंजर्स आए, जो भी छापा मारे, उल्टा अटैक उनके ऊपर कर दो, उल्टे इल्ज़ाम उनके ऊपर लगा दो। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि जमशेद दस्ती साहब की, मैं ये टोटल बात को कह रहा हूँ कि वो गलत है, ना ही मेरे पास इसका कोई शवाहिद है, ना ही मैं ऐसी कोई बात कर सकता हूँ। लेकिन मैं जस्ट अपना एक ओपिनियन दे रहा हूँ, आपने सारे बैकग्राउंड को देखना है। ये बैकग्राउंड चल कहाँ से रहा है, ये 9 मई से वाक़या चल रहा है। आप अपने अदारों के खिलाफ कब से आ रहे हैं? कोई अदालत आपके खिलाफ फैसला दे देती है वो बुरी है, अगर आप अपनी आर्मी के ऊपर अटैक करते हैं, आर्मी जवाब में आपको पकड़े वो बुरी है। इमरान खान को कोई घर भेज दे जनाब तो वो बुरे हैं। कोई सियासतदान जो भी होता है उनको छोड़ के चला जाता है वो लोटे हैं जनाब। सब कुछ इन लोगों के नज़दीक फाड़क है, सिर्फ सिवाय इमरान खान के। मैं बिल्कुल ऐसा नहीं कह रहा कि इसके अंदर जनाब के जमशेद दस्ती साहब बिल्कुल जो हैं वो झूठी बातें कर रहे हैं, बिल्कुल गलत बातें कर रहे हैं। लेकिन हमने इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखना है कि जनाब जमशेद दस्ती के ऊपर 40 मुकदमात हैं। ये 40 मुकदमात हैं। वो इससे पहले भी जेल में रह चुके हैं। वो इससे पहले भी जब रहा हुए थे जनाब तब भी उन्होंने अपनी बेवा बहन और बीमार माँ का जनाब बहाना बना के जनाब उन्होंने तब भी ज़मानत हासिल की थी। और आप पीटीआई के कुछ लोगों के, इनके जो मेंबरान हैं उनकी आप पिछले कुछ अरसे से हरकतें चेक करें, जब से ये उस्मान डार साहब ने अपनी वालदा के कपड़े फाड़े थे या ये, तो वो ये सब चीज़ें देख के आपको क्या फील होता है जनाब?
یہ کھلم کھلا اداروں کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں, الٹا اٹیک کر رہے ہیں جناب. لیکن میں کہوں گا کہ جناب جمشید دستی صاحب, آج کا دور ایسا ہے کہ اگر پولیس آتی ہے آپ کی گلی کے اندر, آپ کے محلے کے اندر, آپ تو ویسے ہی ایک وہ سیاسی بندے ہیں, آپ کی گلی میں, آپ کے محلے میں جگہ جگہ پہ جناب کیمراز تو لگے ہوں گے, آپ ان کی چیکنگ کروائیں, ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج نکلوائیں. اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے, آپ کے پاس کوئی شواہد ہے, تو ان کو سامنے لائیں. جمشید دستی صاحب نے جو الزامات لگائے یہ الزامات چھوٹے نہیں ہیں, یہ بہت بڑے الزامات ہیں. اگر آپ نے یہ ویڈیو نہیں دیکھی, پہلے آپ یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں, وہ جمشید دستی صاحب اس ساری ویڈیو کے اندر کیا کہہ رہے ہیں. آپ یہ ویڈیو پہلے آپ بھی دیکھ لیں. ہر چیز جو ہے نا انہوں نے تیار کی, انتہائی گندگی کا مظاہرہ کر کے میں کبھی سوچ ہی نہیں سکتا تھا. ٹی ڈی کے لوگ میرے گھر ظفر کالونی جھنگ روڈ مظفر گڑھ پہ داخل ہوئے ہیں اور انہوں نے بہت بڑا ظلم, میری بیوی کو انہوں نے ننگا کر دیا ہے, میرے موبائل چاہے تشدد کیا ہے, بچوں کو مارا ہے. میں جو اس وقت ویڈیو بنا رہا ہوں کہ صبح کے 3:45 ہو رہے ہیں, میں چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان آپ کو بتا رہا ہوں, میں جمشید دستی آپ سے مخاطب ہوں. میں 4 قومی اسمبلی کا الیکشن جیتا ہوں. سی ٹی ڈی کے لوگ میرے گھر ظفر کالونی جھنگ روڈ مظفر گڑھ پہ داخل ہوئے ہیں اور انہوں نے بہت بڑا ظلم کا مظاہرہ کیا ہے, میری بیوی کو انہوں نے ننگا کر دیا ہے, میرے موبائل چاہے تشدد کیا ہے, بچوں کو مارا ہے. میرا چھوٹا بچہ 10 مہینے کا ہے, وہ چیختا چلاتا رہا ہے. انہوں نے 2 گھنٹے میرے گھر پہ 3 گھنٹے جرگمال بنایا, موبائل فون لے گئے, کیمرے توڑ کے لے گئے. 30-40 گاڑیاں تھیں. چنگی چوک کو انہوں نے جرگمال بنایا. میرے دوستوں کے گھروں میں بھی انہوں نے چھاپا مارا ہے. جناب تو ویڈیو کے اندر آپ نے ساری باتیں سنی جناب. وہ کھلم کھلا سی ٹی ڈی کے اوپر انہوں نے الزام لگائے ہیں, کھلم کھلا انہوں نے باتیں کی ہیں جناب. انہوں نے کھلم کھلا کہا ہے کہ جناب میری بیوی کے کپڑے اتارے گئے ہیں, میرے ساتھ زیادتی کی گئی ہے, میرے بچوں کو مارا گیا, یہ الزام چھوٹے نہیں ہیں جناب. میں اس کے اوپر ریکویسٹ کروں گا جناب کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے واقعی خدارہ وہ اس چیز کا نوٹس لے. یہ جمشید دستی صاحب جو فرما رہے ہیں اس کا نوٹس لیں, اس کے اوپر انکوائری کریں. اگر جمشید دستی صاحب غلط ہیں تو جناب ان کو سخت سزا دینی چاہیے کہ اداروں کے اوپر غلط الزام اور غلط بیانی کی جا رہی ہے. اور اگر اداروں کے اندر کوئی غلطی پائی جاتی ہے تو جناب ان اہلکاروں کو بھی فارغ کر دینا چاہیے جنہوں نے یہ حرکت کی ہے جناب. دوسری طرف جو تھانہ مظفر گڑھ کے ایس ایچ او صاحب ہیں, ان کا بھی آج ایک ویڈیو بیان سامنے آیا. انہوں نے اس ویڈیو بیان کے اندر کہا ہے کہ جناب جمشید دستی کے گھر پہ کسی بھی قسم کی کوئی ریٹ کی ہی نہیں گئی. انہوں نے کہا کہ ان کے گھر پہ کوئی ریٹ ہی نہیں کی گئی, ان کے گھر پہ چھاپا ہی نہیں مارا گیا. جب چھاپا ہی نہیں مارا گیا تو جناب یہ کیسے یہ سارا واقعہ ہو گیا, یہ کیسے جمشید دستی صاحب اتنا رو رہے ہیں یا یہ سب کر رہے ہیں, اس کی ضرور تحقیقات ہونی چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خرم ریاض, ایس ایچ او سٹی مظفر گڑھ. یہ آج صبح سے سوشل میڈیا پر جمشید دستی صاحب کے حوالے سے ایک ویڈیو گردش کر رہی تھی, جس کے حوالے سے سوشل میڈیا صارفین میں بہت سارے سوالات جنم لے رہے تھے. اس ویڈیو سے متعلق علاقہ تھانہ سٹی میں جمشید دستی صاحب کی جو رہائش گاہ ہے وہاں پر جا کر دریافت عمل میں لانے پر یہ بات سامنے آئی ہے کہ کسی قسم کا کوئی بھی ریڈ جمشید دستی صاحب کی رہائش گاہ پر کنڈکٹ نہ ہوا ہے اور نہ ہی کسی قسم کی ان کی فیملی کو ہراساں کیا گیا ہے. مزید جمشید دستی صاحب کی جو اہلیہ ہیں وہ آج سے 2 روز قبل بروز ہفتہ اپنے کاغذات نامزدگی کے سلسلے میں آر او صاحب کے آفس میں آئی ہیں, جہاں پر انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی باقاعدہ طور پر جمع کرائے گئے. کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے دوران نہ تو انہوں کسی قسم کا ہراساں کیا گیا ہے اور نہ ہی ان کی طرف سے کسی قسم کی کوئی ہراسمنٹ کے متعلق کوئی درخواست فائل کی گئی ہے. اور جناب اس کے اوپر ہمارے جو دوسرے وہ پی ٹی آئی کے وکیل صاحب ہیں, شیر مروت صاحب میرے خیال سے جن کا نام ہے, جنہوں نے ایک پورے پاکستان کو وڑیا کے پیچھے لگایا تھا, انہوں نے بھی اس کے اوپر جناب بیان دیا. ان کا کہنا تھا کہ جناب اس کے اوپر ہائی کورٹ کے اندر اسپیشل بینچ بننا چاہیے. بھائی ہائی کورٹ کیوں, سپریم کورٹ کیوں نہیں؟ ہائی کورٹ میں اپنا جج بیٹھا ہے اس لیے. اور بھائی سپریم کورٹ میں ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں چیف جسٹس صاحب کہ جناب اس کے اوپر آپ ذرا 100 موٹو ایکشن لیں, اس کے اوپر آپ 100 موٹو نوٹس لیں, اس کے اوپر اس کی انکوائری کریں. جناب یہ چھوٹا معاملہ نہیں ہے کسی عورت کے کپڑے اتر جانا, وہ بھی ایک ادارے کی طرف سے کہ جن کو ہم اپنا محافظ سمجھتے ہیں, جن کے ہاتھ میں ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہماری حفاظت کریں گے یہ لوگ. ہم راتوں کو سکون سے سو رہے ہوتے ہیں یہ سوچ کے کہ یہ ہماری حفاظت کریں گے, نہ کہ یہ سوچ کے کہ یہ ہماری ماں بہن بیٹیوں کے ساتھ یہ سب کریں گے. جناب اگر جمشید دستی کے ساتھ ایسا ہوا ہے تو جناب میں اس کے اوپر دوبارہ کہوں گا کہ مذمت بھی کرتے ہوں جناب, اس کا نوٹس لیا جائے اور اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے. ذمہ داروں کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے. اور جمشید دستی اگر جھوٹ بول رہا ہے اس کے اوپر خدا کی لعنت تو ہوگی
اور جناب اس کو دنیا کے اندر بھی میں کہتا ہوں اس کو سزا ملنی چاہیے، اس کو بھی پھر آپ پکڑ کے ڈالیں سلاخوں کے پیچھے اور اس سے بھی پھر حساب لیا جائے، اس کو بھی عبرت کا نشان بنایا جائے، تاکہ آئے دن جو کبھی ماں کے کپڑے پھاڑ کے یا کبھی بیوی کے کپڑے پھاڑ کے اپنی سیاست کے لیے استعمال کرتے ہیں نا، وہ نہ ہو۔ خدا کے لیے اس کے اوپر ہمارے جو بڑے ہیں ان کو چاہیے کہ نوٹس لیں اور اس کا جلد سے جلد سچ کیا ہے عوام کے سامنے آنا چاہیے۔ آپ کی اس سارے واقعے کے متعلق کیا رائے ہے؟ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ اپنی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا کمنٹ کے اندر۔ مجھے اجازت ہے، ہم ملتے ہیں اپنے نیکسٹ بلاگ کے اندر۔ چینل کو سبسکرائب کر لو اور بیل آئیکن دبا دیں۔ اللہ حافظ۔